الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. وقال سبحانه وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال عليه الصلاة والسلام: صلوا كما رأيتموني أصلي. وقال عليه الصلاة والسلام: لغدوة في سبيل الله أو روحة خير. موسى عليه السلام جب چلے جا رہے تھے غذا کی تلاش تو ان کا منزل سے آگے بڑھنے نہیں آیا. یہ قرآن بیان ہے: لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا, کہ ہمیں اس سفر نے تھکا دیا ہے کہ اس منزل سے آگے چلے گئے تھے. سب مچھلی نکلی اور نکل کر سمندر میں راستہ بنایا, سمندر میں راستہ بنا کر چلی گئی. یہ عجیب و غریب واقعہ پیش آیا, اس سے آگے بڑھ گئے. ساتھ ہی جو تھے وہ بتانا بھول گئے. لاؤ بھائی بھوک لگی ہے, کھانا لاؤ, مچھلی لاؤ. کہنے لگے تھی ہمارے ساتھ تو یہ واقعہ پیش آیا. میرے محترم دوستو, ہمارے کام کی جو منزل ہے اور ہمارے کام کا جو طریقہ ہے, اس کو سامنے کام کرنے والے مستقل اپنی نگاہوں کے سامنے رکھیں. اصل بنیاد اس کام کی اور اصل طریقہ اس کام کا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والی محنت کو دوبارہ زندہ کرنا ہے. اس واسطے سب سے پہلے مزاج دعوت کے واسطے مزاج نبوت ہونا شرط. ہمارے حضرت فرماتے ہیں: کار نبوت کے واسطے مزاج نبوت شرط ہے. جب تک مزاج نبوت نہیں بنے گا, اس وقت تک جیسا کام ہونا چاہیے ایسا کام نہیں ہوگا. جیسا کام کیا ہونا چاہیے؟ اس تحریک کی 100 سال سے چلنے کا بڑا بنیادی راز, اس تحریک کا اصل مقصد, اس کام کی اصل بنیاد اور جو چھپا ہوا اندر اصل راز ہے وہ یہ ہے: وقتی ضرورتوں پر کبھی اقدامات نہیں کیے جاتے, نہ کبھی کیے گئے ہیں نہ آئندہ کبھی کیے جائیں گے. کوئی وقتی ضرورت کوئی حیثیت نہیں رکھتی. جو بھی حال آئے فوراً متوجہ ہو جانا سیرت کی طرف, کوئی بھی حال آئے فوراً غور کرنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کی طرف, یہ اصل اس کام کی بنیاد ہے. حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس کچھ لوگ آئے, آ کر کہنے لگے: حضرت کام نے ترقی کر لی ہے, کام آگے بڑھ گیا ہے, اب آپ ہمیں ضابطے بتائیے کام کے کام کیسے کرنا ہے, آپ ہمیں طریقے بتائیے کام کے کام کیسے کرنا ہے, گشت کیسے کرنے ہیں, ملاقاتیں کیسے کرنی ہیں, یہ کیسے جاتی ہیں بیرون کی جماعتیں, ان سے باہر کام کیسے ہوتا ہے, ان سے اندر کام کیسے ہو, آپ اس کا ایک نظام سارا کا سارا بنا. حضرت نے فرمایا: دیکھو ہم اس کام کے موجد نہیں ہیں, ہم اس کام کے مجدد. ہم اس کام کی کون نہیں ہیں؟ موجد کہتے ہیں جو ایجاد کرنے والا ہوتا ہے. ہم اس کام کو ایجاد کرنے والے نہیں ہیں. اس کام کی ایجاد کرنے والے حضرات صحابہ رضی اللہ اجمعین ہیں. اس کام کو جن کے ذریعے اللہ نے ایجاد کیا وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اس پرانے کام کو وقتاً فوقتاً زندہ کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے. مجدد جو تجدید کر رہا ہو پرانے کام کی, جو پرانے کام کو زندہ کر رہا ہو, یہ اصل ہے. اس پر حضرت نے یہ حیات الصحابہ تسلیم کر. تو میرے محترم دوستو,
ایک ایک کام کو سیرت میں تلاش کرنا، ایک ایک کام کو سیرت میں دیکھنا، سیرت پر امت جمع ہو جائے گی، اس کے بعد کوئی چیز ایسی نہیں ہے اس کے اوپر امت جمع ہو۔ قال اللہ، قال الرسول، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک جماعت، اس کے اوپر امت جمع ہو سکتی ہے، اس کے نیچے آ کر کوئی کسی کے اوپر جمع ہونا چاہے، کوئی ادارہ ایسا نہیں، کوئی عمارت ایسی نہیں، کوئی تحریک ایسی نہیں، کوئی شخصیت ایسی نہیں ہے دنیا کے اندر کہ پوری امت اس کے اوپر جمع ہو جائے سوائے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اور آپ کی مبارک جماعت حضرات صحابہ، اور آپ کی مبارک جماعت کس پہ؟ واسطے قدم قدم پر کام کرنا، اور قدم قدم پر یہ دیکھنا کہ اس موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کر کر رہے ہیں، یہ ہمارے کام کی بنیاد ہے اصل طور پر، یہی ہمارے شب گزاریوں کا مقصد، یہی ہمارے مہانہ جوڑ کا مقصد، یہی ہماری نقل و حرکت کا مقصد، یہ بنیاد ہمارے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہتے کہتے دنیا سے چلے گئے کہ باعتبار عبادت کے، باعتبار دعوت کے، جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امت کو چھوڑ کر گئے تھے، دوبارہ امت وہاں آ جائے، یہ ہمارے کام کا اصل مقصد۔ اس واسطے وہ مزاج ہمارا ہونا چاہیے کام کے اندر جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج تھا۔ مزاج نبوت اور مزاج انبیاء میں سب سے پہلی چیز جو ہمیں ملتی ہے اور سب سے پہلی چیز جو پائی جاتی ہے وہ ان کے کام میں عمومیت ہے۔ ان کے کام میں کیا ہے؟ عمومیت۔ کام کرنے والے ساتھی ایسے عوام میں گھس کر رہے، کام کرنے والے ساتھی ایسی عمومیت کے اندر رہیں کہ پتہ نہ چلے آنے والا ذمہ دار کون ہے، پتہ نہ چلے نیا کون ہے پرانا کون ہے، پتہ نہ چلے امیر کون ہے مامور کون ہے۔ جب نبی اور صحابہ میں پتہ نہیں چلتا تھا، پھر ہم نے اور ہمارے تابعین میں کہاں فرق ہونا چاہیے؟ آنے والے پوچھا کرتے تھے ایوکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے؟ حضرات صحابہ رضی اللہ اجمعین جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کر مدینہ منورہ تشریف لے گئے، دیر تک انصار اسی الجھن میں رہے کہ اللہ کے رسول کون ہے، ابو بکر کون ہے۔ جب دھوپ نکلی، دھوپ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر آئی، حیات الصحابہ میں لکھا ہوا ہے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چادر لے کر کھڑے ہوئے تو پتہ چلا یہ بیٹھے ہوئے اللہ کے رسول ہیں، یہ ساتھ آئے ہوئے ابو بکر۔ ایسا ہمارا مزاج بننا چاہیے، کیونکہ امت بنانی ہے، کوئی فرقہ نہیں بنانا، کوئی عہدے نہیں لینے، کوئی مقام متعین نہیں ہے۔ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خاصیت ہے، بادشاہت اور نبوت میں مزاج یہی ہے، یہ دونوں کا بڑا فرق ہے۔ یہ کام بادشاہوں والا کام نہیں، یہ کام نبیوں والا کام۔ بادشاہ کام کراتے ہیں، بادشاہ کام کرواتے ہیں، نبی کام کر کے دکھاتے ہیں۔ نبی کام کر کے، بات سمجھے، ایک ہوتا ہے مزاج نبوت، ایک ہوتا ہے مزاج بادشاہت۔ مزاج بادشاہت میں راحت ملے گی، مزاج بادشاہت میں آرام ملے گا، مزاج بادشاہت میں پسنا جو ہے وہ عوام کو ہے، مزاج نبوت میں یہ نہیں۔ صاحب یہ کہتے ہیں کوئی مقام ایسا نہیں جہاں اللہ کے رسول ہمارے سے پیچھے رہے، کوئی مقام ایسا نہیں ہے جہاں اللہ کے رسول ہمارے سے کہاں ہو، ہر مقام پر آگے، چاہے وہ مسجد کا مصلی ہو، چاہے وہ عبادت کا مصلی ہو، چاہے وہ میدان جنگ کی صف ہو، یا چاہے وہ فاقے فاقے ہوں، یا وہ چاہے آنے والی بیماریاں ہوں۔ راوی کہنے لگے یا رسول اللہ آپ کو تو بخار ہے، فرمایا تم میں سے دو آدمیوں کو جتنا بخار ہوتا ہے اتنا مجھے تنہا ہوتا ہے۔ یا رسول اللہ ہمارے پیٹ پر پتھر بنے ہوئے ہیں، اب یہاں اپنا پیٹ کھول کر دکھا رہے ہیں، اگر تمہارے پیٹ پر دو پتھر بنے ہوئے ہیں اور تمہارے پیٹ پر ایک پتھر بنا ہوا ہے تو میرے پیٹ پر فاقے کی وجہ سے دو پتھر بنے ہیں، یہ فاقوں کا حال ہے۔ رأیت الہلال ثم الہلال ثم الہلال، اما عائشہ فرما رہی ہیں ایک چاند دیکھ لیتے، دوسرا چاند دیکھتے، تیسرا چاند ہو جاتا۔ اللہ کے رسول کے گھروں میں سے کسی گھر کے اندر چولہا نہیں جلتا تھا، یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے فاقوں کا حال ہے۔ راوی یہ کہتے ہیں آیات صحابہ میں لکھا ہوا ہے کہ ہم میں سے بہادر آدمی وہ شمار ہوا کرتا تھا جو میدان جنگ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر میں کھڑا ہو جائے، بہادر سے بہادر آدمی بھی اس برابری پر کھڑا نہیں ہو سکتا۔ آگے بڑھ جانا تو بہت دور کی بات ہے، بہادر سے بہادر آدمی بھی شور ہوا مدینہ منورہ کے اندر۔ صحابہ فرماتے ہیں ہم ہتھیاروں کی طرف دوڑ رہے تھے، سرحد پر کچھ ہنگامہ محسوس ہوا، ہم ہتھیاروں کی طرف دوڑ رہے تھے، کوئی گھوڑوں کی طرف جا رہا تھا، کوئی ڈھال اٹھا رہا تھا، کوئی تلوار اٹھا رہا تھا، اتنے میں ہم نے دیکھا بغیر زین کے گھوڑے کے اوپر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سامنے سے دوڑتے ہوئے آ رہے ہیں۔
کہنے لگے فرمانے لگے میں ساری سرحد دیکھ کر آ گیا ہوں سرحد پر ہر طرف امن ہے کوئی پریشانی کی بات یہ ایک مزاج ہے چاہے میدان جنگ ہو چاہے عبادت کا مصلی ہو کوئی مقام پر پہنچ نہیں سکتا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس واسطے بادشاہ مشکل وقت میں پیچھے رہتے ہیں نبی مشکل وقت میں آ گیا یہ خندق کا موقع یہ بتا رہا ہے خندق کو کھود رہے درمیان میں چٹان آ گئی آ کر لوگوں نے بتایا یا رسول اللہ کام یہ چٹان آ گئی ہے بیچ کے اندر بیچ میں خندق کھودتے کھودتے دو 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 چار چار صحابیوں کی جماعت بنا کر یا کچھ تعداد میں صحابہ کی جماعت بنا کر خندق کے حصے تقسیم کر دیے گئے تھے بھائی تمہیں یہ حصہ کھودنا ہے تمہیں یہ حصہ کھودنا ہے اب جس حصے میں وہ چٹان آئی وہ حصے والے چل کر آیا سلطان مار رہے کدال چٹان ٹوٹ رہی ہے ہمارے سے ہم کیا کریں اب طریقہ نہیں بتایا ان کو بھئی ایسے نہیں ایسے توڑ لو ادھر سے نہیں ادھر سے نکال لو ایسے نہیں تم سے نہیں ہو رہا فلاں کو دے دو نہیں فوراً فرمایا انا نازل میں اترتا ہوں لوڑ نہیں کر پتھر اٹھا رہے مسجد نبی بن رہی ایک بھاری پتھر ہے اٹھ نہیں رہا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کمر کا سہارا لے کر اٹھانے لگے اس پتھر کو برابر میں صحابی آیا کر کے جائے رسول اللہ بھاری ہے آپ چھوڑ دیجئے ہم اٹھا لیں گے فرمائے جس اجر کے تم محتاج ہو اسی اجر کا میری محتاج ہے یہ مزاج ہے مستقبل کو جس اجر کے تم محتاج ہو اس اجر کا میری جس سواری کے اوپر تین صحابی کی باری لگ رہی ہے اس سواری پر ایک مرتبہ اللہ کے رسول کی باری آ رہی ہے یہ مزاج نہیں کہ حضرت جی بن کر بیٹھ جاؤ یہ مزاج نہیں کہ کوئی مقام حاصل کر کے بیٹھ جائے یہ مزاج نہیں فلاں علاقے کے ذمہ دار بن کر بیٹھ گئے یہ مقام نہیں کہ ہم حضرت ہیں ہمارے سے آگے مصاب نہیں باقاعدہ ایک مزاج اس دعوت کو سمجھنا پڑے گا جب کہیں جا کر کام کریں ہر مشکل وقت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عملے کے ساتھ ہوا کرتے تھے اور جب تک ذمہ دار میدان میں نہیں اترتے اللہ کی طرف سے آنے والی مدد جیسی آنی چاہیے اسی میں اللہ نازل فرمایا تھا خندق کے موقع پر خود اتر کر گئے خندق میں کدال اٹھا کر ایک کدال ماری ایک روشنی نکلی دوبارہ کدال ماری پھر روشنی نکلی دوبارہ کدال ماری پھر روشنی نکلی سلمان فارسی نے تینوں روشنی دیکھی یہ وہ سلمان فارسی ہیں جن کی رائے پر خندق کھودی جاتی یا رسول اللہ یہ روشنی کس طرح کی اے سلمان تم نے وہ روشنی دیکھ لی یا رسول اللہ اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق دے کر بھیجا ہے میں نے روشنی دیکھی فرمایا اے سلمان جب پہلی گدال ماری تھی خدا نے سارے سرخ علاقے مسلمانوں کے حوالے کر دیے جب دوسری گدال مانگی تھی خدا نے سارے لال علاقے سارے سفید علاقے مسلمانوں کے حوالے کر دیے جب تیسری گدال ماری تھی سارا حبشہ کا علاقہ کیسر و کسرا مسلمانوں کے حوالے حبشہ مسلمانوں کے حوالے پیٹوں پر پتھر بنے ہوئے ہیں مکے والوں سے مقابلے کے تحفظ ہو رہا ہے اور ایسے موقع پر ایسی بشارتیں دی جائیں تو میرے محترم دوستو اسے سمجھنا ہوگا کہ ہمارے ذمہ دار ساتھیوں کی ذمہ داری ہے کہ ہر ہر موقع پر اپنے آپ کو آگے بڑھایا کریں ہر ہر موقع پر عوام کے ساتھ چلا کریں عوام کو ساتھ لے کر چلنے کا ایک مزاج بنے مستقل ایک مزاج بنے اس سے امت بنتی حضرت فرمایا کرتے تھے امت اس وقت تک نہیں بن سکتی اب آ رہی ہے قربانی اگلے ہفتے ہاں جی برات اگلی کس کی ہے قربانی کی جانور ذبح ہوتا ہے جب تک جانور کی ساری رگیں نہ کٹ جائیں اس وقت تک ذبح نہیں ہوتا کاٹنے والا کاٹتا ہے قصائی کہتا ہے جی نہیں ابھی آپ نے صحیح نہیں کاٹا لائیں گے چھری ہمیں دیجئے ہم اس کو اچھی طریقے سے ذبح کر دیتے ہیں جب تک پوری رگیں نہیں کٹ جاتی جانور ٹھنڈا نہیں ہوتا اسے نہیں ہوتا حضرت کو بیان ہے اس کے اوپر بیان میں فرما رہے جس طرح جانور کی ساری رگے کاٹ کر اسے ذبح کیا جاتا ہے اسی طرح امت بنانے کے واسطے درمیان کی ساری دیواریں گرانی پڑے گی ساری رگے کاٹنی پڑے گی وطنیت کی رگ کاٹنی پڑے گی قومیت کی رگ کاٹنی پڑے گی لسانیت کی رگ کاٹنی پڑے گی ان ساری چیزوں سے اٹھ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت بنتی ہے ان ساری چیزوں کے الٹ سے امت نہیں بن سکتی ہماری برادری یہ کہہ رہی ہمارے علاقے کے لوگ یہ کہہ رہے ہمارے ذہن کے لوگ یہ کہہ رہے ہماری فکر کے لوگ یہ کہہ رہے اگر اپنے ذہن کا بن کر بیٹھ رہا تو یہ دین کا مخالف بن کر بیٹھ رہا ہے اپنی قوم کا بن کر بیٹھ رہا دین کا مخالف بن کر بیٹھ رہا ہے اپنے وطن کا بن کر بیٹھ رہا دین کا مخالف بن کر بیٹھ رہا ان ساری چیزوں سے اوپر اٹھ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت بنائی ایسی امت پوچھنے لگے ایک مرتبہ صحابہ رضی اللہ عنہم سے
بتاؤ اسلام کا کڑا کیا ہے. صاحب نے کہا رسول اللہ آپ بتائیے اسلام کا کڑا کیا ہے. فرمایا تم بتاؤ کیا ہے اسلام. یا رسول اللہ جہاد اسلام کا کڑا ہے. فرمایا نہیں. یا رسول اللہ نماز اسلام کا کڑا ہے. فرمایا نہیں. یا رسول اللہ مال میں خرچ کرنا اسلام کا کڑا ہے. فرمایا نہیں. یا رسول اللہ آپ ہی بتائیے بھی کیا ہے اسلام کا کڑا. فرمایا الحب للہ والبغض للہ. اللہ ہی کے لیے محبت کرنا اور اللہ ہی کے لیے دشمنی کرنا. سب ختم ہو. محبتیں بھی اپنے نفس کے لیے, دشمنیں بھی اپنے نفس کے لیے. جو میرا ساتھ ہے اس کی 100 غلطیاں معاف, جو میرا مخالف ہے اس کی 100 خوبیاں ختم. اس سے اوپر نہیں. ہم آپ کو بتا رہے ہیں مزاج سیاست مزاج نبوت میں یہی فرق ہوتا ہے کہ مزاج سیاست اپنوں کو ابھارا جاتا ہے, مزاج نبوت میں اپنوں کو دبایا جاتا ہے. یہ سینکڑوں واقعات سیرت میں اس کی ملتا ہے. زید بن ثانہ نے خود مال پیش کیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. میرا مال لے لیجیے آپ, ایک مدت ہو گئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے, اس مدت میں آپ مجھے بدلے میں کھجوریں دیں گے, یہ میرے مال کا بدلہ دیں گے. اس مدت کے اندر, اس مدت سے 3 دن پہلے آگے مدینہ منورہ میں اللہ کے رسول عمر بن خطاب برابر میں کھڑے ہوئے, آگے گریبان پکڑ لیا اللہ کے رسول کا, دیوار کے ساتھ دھکا دے رہے زید بن ثانہ رضی اللہ تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور کیا کہہ رہے, آپ کی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ وعدہ خلاف ہیں اور آپ کا خاندان بھی وعدہ خلاف. یہ تو کبھی قریش مکہ کی ہمت نہ ہو کہنے. امین کہا کرتے تھے زمانہ جاہلیت. یہ کون کہہ رہے زید بن اس برابر میں کون کھڑے ہوئے, عمر بن خطاب. فوراً تلوار نکالی, یا رسول اللہ اجازت دیجئے زید کو زید کے ٹھکانے پر پہنچاؤں. یہاں عقل بھی یہ کہتی ہے اور اس زمانے کا جو ماحول نظر آتا ہے وہ بھی یہ کہتا ہے کہ ایسے موقع پہ عمر رضی اللہ تعالیٰ مشکل حالات میں ساتھ دے رہے, گریبان زید بن ثانہ نے پکڑا ہوا ہے, تہمت زید بن ثانہ لگا رہے, زیادتی زید بن ثانہ کر رہے ہیں, یہاں ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ کی حوصلہ افزائی کر فوراً کہا, اے عمر تم نے غلط کام کیا, اے عمر تم نے کیا کیا ہے, تمہیں زید بن ثانہ کو سمجھانا چاہیے تھا کہ وہ طریقے سے سوال کریں, اور مجھ سے کہنا چاہیے تھا آپ حق ادا کریں. سراسر زیادتی. لیکن مزاج ہے لوگوں کو ساتھ لے کر چلے. اگر جاؤ جا کر زید کو اتنے اتنے سات کھجوریں زیادہ دو, یہ جا کر زید کو اتنے اتنے سات کھجوریں زیادہ دی, ارے تم ہمیں کھجوریں زیادہ کیوں دے رہے ہو, میں نے تمہارے ساتھ سب جملہ بول دیا تھا, میں نے تمہارے ساتھ زیادتی کی تھی, اس وجہ سے اللہ کے رسول نے حکم دیا. فوراً کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. میرے محترم دوستو, امت بنانے کی ضرورت ہے. حضور اکرم صلی اللہ